तमाम सामीन को अस्सलाम वालेकुम। तो बिलाखिर इंतजार की घड़ियां हो गई खत्म। नई किस्त 14,500 रुपए की तारीख आ गई है। किस दिन से आपको भी किस्त मिलना शुरू हो जाएगी। बच्चों के तालीमी वज़ाइफ मिलना शुरू हो रहे हैं। अगर आपको भी बच्चों के तालीमी वज़ाइफ नहीं मिले हैं, इस दफा टोटल कितने महीनों के तालीमी वज़ाइफ आ रहे हैं और ये कितनी रकम पर मुश्तमिल होंगे। खवातीन को सिमें मिल रही है, लेकिन 3 खानदान ऐसे हैं जिनको सिम नहीं मिल सकेगी। वो कौन से हैं, इनके बारे में भी आपको बताएंगे। अब काफी लोगों का कहना है कि सर किस्त के साथ बच्चों के तालीमी वज़ाइफ मिलेगी या किस्त पहले मिलेगी और तालीमी वज़ाइफ बाद में मिलेंगे। दोनों में से कौन सी रकम पहले आपको मिलेगी, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। अब काफी खवातीन को बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर के बाहर पुरानी सिमें लिंक करके दी जा रही है और साथ ये भी गारंटी दी जा रही है कि आपका डेटा लिंक हो गया है, अब आपके पैसे आपके अकाउंटों में आ जाएंगे। तो क्या बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर के बाहर जो सिमें फराहम की जा रही हैं उनसे आपने सिम लेनी है? क्या वो सिम आपके लिए वैलिड होगी? और ज्यादातर खवातीन जा रही हैं सिमें वसूल करने के लिए, तो उनको बताया जा रहा है कि आपके नाम पर 5 सिमें पहले से एक्टिव हैं। हालांकि हमने अपनी सिमों को बंद भी करवा दिया है, फिर भी वहां पर एक्टिव शो हो रही हैं। तो क्या हमें भी सिम मिल सकेगी या नहीं? और कुछ फ्रेंचाइज पर जब आप सिम बंद करवाने जाते हैं तो वहां पर आपसे अब स्टाम्प भी लिया जा रहा है। ये स्टाम्प किस मद में लिया जा रहा है और वो कौन सा नेटवर्क है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। और ऐसे खानदान जिनको बताया जा रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है, तो ऐसे लोग भी जानना चाह रहे हैं कि अभी तक हमें दूसरी किस्त नहीं मिली है। तो क्या जो नई किस्त 14,500 रुपए शुरू हो रही है, जो कि बाकी लोगों को भी मिलेगी, तो क्या हमें भी उनके साथ ये किस्त मिल जाएगी? मुकम्मल तफसीलात से आपको आगाह करेंगे, मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रहे हैं वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि नई किस्त के हवाले से आने वाली सही मालूमात आपको इसी चैनल पर मिलती रहें। तो बिलाखिर इंतजार की घड़ियां हो गई हैं खत्म। नई किस्त 14,500 रुपए की तारीख आ गई है। किस दिन से आपको 14,500 रुपए की किस्त मिलेगी और बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी मिलना शुरू हो रहे हैं। किस दिन से इसका भी बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया जाएगा और इस दफा कितना कितना वज़ाइफ आपको मिलने जा रहे हैं, इसके बारे में आपको आगाही देंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से सिमें मिलने का सिलसिला शुरू है और खवातीन सिमें वसूल कर रही हैं। अब बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर के बाहर काफी रश भी लगा होता है। अमूमन बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंदर क्योंकि सिमें फराहम की जाती हैं और बाहर क्योंकि खवातीन का रश ऑलरेडी मौजूद होता है, तो वहां पर बहुत ज्यादा खवातीन जो हैं अपनी पुरानी सिमों को लिंक करवा रही हैं और बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर जाने की बजाय दफ्तर के बाहर ही कुछ सिमें बेचने वालों से ही सिमें लिंक की जा रही हैं। तो क्या ये सिमें वैलिड हैं और आपके पैसे इसमें भी आ जाएंगे? हालांकि वहां पर उनसे पैसे भी चार्ज किए जा रहे हैं। खवातीन पैसे देने को भी तैयार हैं। हालांकि इनको बताया गया था कि भाई आपने सिर्फ और सिर्फ एक मोबाइल लेकर आना है, कोई सिम आपने अपने साथ नहीं लेकर आनी। तो फिर भी ये अपनी पुरानी सिमें लेकर आ रही हैं और बाहर किसी से भी अपनी सिमों को लिंक करवा कर वापस घर चली जाती हैं। तो क्या ये काबिल कबूल है? इसमें आपके पैसे आ जाएंगे? तो देखें भी, जब भी आपको अपनी सिम लेने के लिए जाना है, एक तो आपने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंदर जाना है और या आपने कैंप साइट के अंदर जाकर अपनी सिमों को वसूल करना है। अगर आपको किसी जगह पर बाहर से सिम मिल रही हो या पुरानी सिमों को लिंक करवाया जा रहा हो, तो आपने वो बिल्कुल लिंक नहीं करवानी, वो आपके लिए वैलिड नहीं होगी। अगर आप किसी भी किस्म के चार्जेस भी उनको पे करते हैं तो वो आपके चार्जेस भी ज़ाया जाएंगे। लिहाजा आप भी कोशिश करें कि सिर्फ और सिर्फ मोबाइल लेकर जाएं और अपनी सिमों को वसूल करें। जो आपने सिम वसूल कर ली है बाहर से, उसमें आपके कोई भी पैसे नहीं आने हैं,
چاہے باہر آپ کو ہزاروں گارنٹیاں بھی مل جائیں، لیکن آپ نے ان کی باتوں پر نہیں آنا ہے اور اپنی سموں کو وہاں سے وصول نہیں کرنا ہے۔ اب بڑی تعداد میں خواتین سم لینے کے لیے جاتی ہیں، لیکن ان کو بتایا جاتا ہے آپ کے نام پر پہلے سے 5 سمیں ایکٹیو ہیں، تو لہٰذا آپ کو ہم سم نہیں فراہم کر سکتے۔ حالانکہ وہ خواتین کہہ رہی ہیں اور بار بار ان کے میسیجز بھی آ رہی ہیں کہ بھائی ہم نے تو اپنی سمیں اپنے نام سے ہٹوا دی ہیں، بند کروا دی ہیں، لیکن پھر بھی ہماری سم وہاں پر ایکٹیو شو ہو رہی ہیں، تو کیا فرنچائز والوں نے بند نہیں کی ہیں؟ تو دیکھیں بھی دو طرح کی صورتحال ہو سکتی ہیں۔ یہ بھی کافی خواتین نے یہ کیا ہوگا کہ اپنی سموں کو بند کروانے کے لیے ہیلپ لائن پر رابطہ کیا ہوگا، وہ چاہے کسی بھی نیٹ ورک کی ہو، ٹیلی نار کی ہو، زونگ کی ہو، جیز کا نیٹ ورک ہو یا یوفون کا ہو، اس پر آپ نے کال کی ہوگی ہیلپ لائن پر، تو ان کو آپ نے کہا ہوگا کہ ہماری سمیں بند کر دیں، تو انہوں نے عارضی طور پر ٹیمپریری طور پر آپ کی سموں کو بند کر دیا ہوگا، لیکن یہ مکمل طور پر بند کروانے کے لیے آپ کو ان کی فرنچائز پر جانا ہوتا ہے۔ البتہ آپ کے ساتھ یہ معاملہ فرنچائز سے پیش آیا ہے، تو پھر اس فرنچائز والے نے آپ کی سمیں بند نہیں کی ہیں اور آپ کو ایسے ہی واپس بھیج دیا ہے، جبکہ اب تو یوفون والے بھی اسٹامپ لے کر سموں کو بند کر رہے ہیں۔ دراصل یہ وہ اپنے پاس ایک ثبوت رکھ رہے ہیں، کیونکہ خواتین کی تعداد بہت زیادہ ہے اور سمیں بند کروانے والے بھی کافی لوگ ہیں، تو اسی وجہ سے یوفون کی فرنچائز والے اب خواتین سے اسٹامپ بھی مانگ رہے ہیں، تاکہ کل کو ان کے پاس ثبوت بھی ہو کہ ہم نے کتنی سمیں بند کی ہیں اور ٹوٹل کتنی تعداد بن رہی ہے۔ جبکہ 3 قسم کے خاندانوں کو سمیں نہیں مل سکیں گی۔ اس میں پہلے نمبر پر وہ خاندان ہیں جن کو 8171 کے پورٹل پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کفالت فراہم کے لیے اہل نہیں ہیں، ان کو سمیں نہیں مل سکیں گی۔ دوسرے نمبر پر ایسے خاندان ہیں جو کہ ابھی تک جانچ پڑتال میں آ رہے ہیں اور جانچ پڑتال ان کی جاری ہے، تو ان خواتین کو بھی سمیں نہیں مل سکیں گی۔ اور تیسرے نمبر پر وہ خواتین جن کا PMT سکور 32 سے اوپر چلا گیا ہے، لیکن ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارا سکور جو ہے 32 سے اوپر چلا گیا ہے، وہ بھی سمیں لینے سے محروم رہیں گی، ان کو بھی سمیں نہیں مل سکیں گی۔ جبکہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں بچوں کے تعلیمی وظائف ملنے کا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے، اور اس دفعہ جو ہے کافی خواتین کے 9 مہینے کے تعلیمی وظائف آئیں گے اور کچھ خواتین کے 6 مہینے کے تعلیمی وظائف بھی آئیں گے۔ اب جو بھی وظائف ملیں گے وہ وظائف آپ کو ڈبل ملیں گے، سنگل وظائف نہیں ملیں گے اس دفعہ۔ جس طریقے سے اگر ایک بچے یا بچی کو 2000 روپیہ ملتا تھا تو اب اس کو 4000 روپیہ ملے گا، اگر ایک کو 1500 روپیہ ملتا تھا تو اس کو اب 3000 روپیہ ملے گا۔ اسی طریقے سے جیسے جیسے بچوں کے تعلیمی وظائف کلاس کی بنیاد پر اضافہ ہوتا جاتا ہے، تو اسی طریقے سے تعلیمی وظائف بھی بڑھتے جائیں گے اور یہ وظائف آپ کو ڈبل ملیں گے۔ 21 دسمبر تک آپ کی ویریفیکیشن مکمل ہو جائے گی جن کو تعلیمی وظائف ملنے ہوں گے، کیونکہ 22 دسمبر کو چھٹیاں ہو رہی ہیں اور یہ سردی کی چھٹیاں ہیں۔ سردی کی چھٹیاں ہونے کے بعد آپ کے جو تعلیمی وظائف کی ویریفیکیشن ہوگی وہ پھر روک دی جائے گی، تو اسی وجہ سے آپ کے بچوں کے جو تعلیمی وظائف ہیں وہ 21 دسمبر سے پہلے جو بچے ایڈ ہو جائیں گے ان کو تعلیمی وظائف مل جائیں گے جن کی ویریفیکیشن مکمل ہو جائے گی۔ اب کافی لوگوں کا کہنا ہے کہ بھائی ہمیں یہ بھی بتا دیں کیا نئی قسط پہلے ملے گی یا بچوں کے تعلیمی وظائف ملیں گے؟ تو دیکھیں بھئی اس دفعہ نئی قسط آپ کو 14,500 روپے ملے گی۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی نئی قسط 14,500 روپے کی تاریخ بھی آ چکی ہے
اور کیا قسط پہلے ملے گی یا بچوں کے تعلیمی وظائف پہلے ملیں گے؟ تو دیکھیں بھئی، بچوں کے تعلیمی وظائف کے ساتھ ہی اس دفعہ قسط دینے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ نئی قسط 14,500 روپے اس دفعہ آپ کو ملے گی، اور یہ انشاءاللہ آپ کو ٹھیک 15 دن کے بعد آپ کو یہ قسط ملنا سٹارٹ ہو جائے گی، اور بچوں کے تعلیمی وظائف بھی ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اور یہ جنوری کا مہینہ ہوگا جس میں آپ کو نہ صرف قسط بھی ملے گی اور بچوں کے تعلیمی وظائف بھی ساتھ دیے جائیں گے۔ تو 1 جنوری سے آپ کو نئی قسط ملنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور بچوں کے تعلیمی وظائف بھی ساتھ ایڈ کیے جائیں گے اور وہ بھی آپ کو ملیں گے۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں۔ جن ناظرین نے ابھی تک چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو آپ سے گزارش کر رہے ہیں ویڈیو کو لائک کر دیجئے، ساتھ ہی اسکل سرچ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتے ہیں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔